وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على نماز گزاران عزیز، سلسلہ بحث نماز شب کے آثار و برکات اور اس کے فوائد کے حوالے سے ہے. مختصر فضائل اور آثار و برکات ہم نے آپ کی خدمت میں اس سے پہلے کی نشست میں پیش کیا تھا. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ اور آثار و برکات آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کریں گے. آثار اور فوائد جو نماز شب کے ہیں، علماء نے 99 فائدے نماز شب کے بیان کیے تھے. ابھی اس وقت میرے پاس موبائل میں بھی 70 سے زیادہ نماز شب کے فائدے موجود ہیں. ہر ایک کو بیان کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے. بہرحال نماز شب کے فوائد بیان کرتے ہوئے ہمارے اور آپ کے آٹھویں امام امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ علیکم بصلاۃ اللیل، تمہارے لیے ضروری ہے کہ نماز شب ادا کرو، نماز شب پڑھا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ نماز شب کے فائدے بے شمار ہیں، اور امام نے تفصیل بھی اس میں بیان کی ہے کہ نماز شب سے مراد وہ 8 رکعت نافل شب، 2 رکعت نماز شب اور 1 رکعت نماز وتر، اور وتر کے قنوت میں 70 مرتبہ استغفار. اس ترتیب کے ساتھ تم نماز شب ادا کرو تو اس کا اجر کیا ہے، اس کی برکتیں کیا ہیں؟ آٹھویں امام فرماتے ہیں کہ اجیرا من عذاب القبر، تو جو اس انداز میں نماز شب ادا کرے گا وہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا، بچا رہے گا. ومن عذاب النار، اسی طریقے سے وہ آتش جہنم سے محفوظ رہے گا، جہنم کی آگ سے. یعنی خلاصہ یہ کہ خداوند عالم اس نماز شب پڑھنے والے کے اوپر سے عذاب قبر اور عذاب جہنم کو، آتش جہنم کو اٹھا لیتا ہے. وَمُدَّ لَهُ فِي عُمْرِ، عمر کو خداوند عالم طولانی کر دیتا ہے. اگر آپ اکثر علماء کی زندگی کا مطالعہ کریں تو علماء 90 سال سے زیادہ، 100 سال کے قریب انہوں نے زندگی کی ہے. اب جتنے مجتہدین مراجع وغیرہ آپ دیکھیں گے تو اکثر کی عمر طویل ہی ہوتی ہے. امام خمینی اتنے بڑے مرجع تقلید، ہزاروں کے پریشانیاں ان کے سامنے، دنیا بھر کے مسائل ان کی نگاہوں میں، لیکن اچھی خاصی عمر انہوں نے جی ہے. اور آج آیت اللہ لطف اللہ صافی گلپیگانی اس وقت کے مراجع میں سے ہیں. 102 سال کی عمر ہے اس وقت، اور اسی ایام فاطمیہ میں با براہنہ بغیر جوتی چپل کے جلوس میں شرکت کیا ہوں. 102 سال کی عمر میں ہے نا. وحید خرا، آیت اللہ وحید خراسانی اس وقت ہیں، 100 سال کے آس پاس ان کی عمر ہے. 2000 طالب علموں کو ایک وقت میں درس دیتے ہیں، ہے نا. درس خارج جو ہوتا ہے بہت زیادہ علماء اس میں شرکت کرتے ہیں، تو 2000 سے زیادہ اسٹوڈنٹس کو ایک وقت میں وہ درس دیا کرتے ہیں. آیت اللہ خامنائی کی آپ بات لے لیں، 90 سے زیادہ ان کی عمر ہے، لگ بھگ 90 سال. آج بھی وہ تقریر کرتے ہیں، وہ بولتے ہیں تو ایسے لگتا ہے ایک 20-25 سال کا ایک نوجوان گفتگو کر رہا ہے، بول رہا ہے، ایسی آواز ماشاءاللہ سے ان کی ہے نا. تو اس کا نتیجہ، اس کا ریشہ آپ تلاش کریں تو یہی معنویت ہے اور نماز
شب ہے اور آیت اللہ خامنائی ان کی ایک چھوٹی سی چھوٹی تقریر ان کا ہر خطبہ جو ہے امریکہ اور اسرائیل میں ترجمہ ہوتا ہے وہ سنتے ہیں کہ یہ کیا بول رہے ہیں نا تب جا کے وہ پھر کانپتے ہیں لرستے ہیں کہ آخر انہوں نے کیا بول دیا اس لیے کہ اب تک جتنی چیزیں انہوں نے بولا ہے وہ ساری چیزیں وہ کر رہی ہیں نا ٹرمپ کے آتے ہی انہوں نے کہہ دیا تھا کہ اس کا انجام کیا ہونے والا ہے آج دنیا نے دیکھا کہ وہ کتنا ذلیل ہوگا بہت پہلے ہی اس کے جب وہ کینڈیڈیٹ بنا تھا تب ہی آیت اللہ خامنئی نے کہہ دیا تھا کہ اب امریکہ کی الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے ذلت کے دن شروع ہو چکے ہیں یہ سچ ہو گئی بات ہے نا تو ایسے ہی بہرحال تو یہ کیا ہے کس چیز کا ہے یہ معنوی قوت کہاں سے آتی ہے اتنے ٹینشن کم اپنے ملک کے علاوہ دنیا بھر کے ٹینشن ان کو ہیں ایک مجتہد کو ہوتے ہیں آیت اللہ سیستانی کو دیکھیں کتنی عمر ہے ماشاءاللہ سے خدا اور انہیں طول عمر عطا فرمائے ہے نا اس کے باوجود ایک لمبی زندگی وہ کرتے ہیں اکثر علماء کیوں اس کی وجہ یہی نماز شب وغیرہ ہے اور یہ وعدہ مجھ جیسے طالب علم کا نہیں ہے خدا کا وعدہ ہے امام کا وعدہ ہے تو آٹھوں امام فرماتے ہیں وہ مدلہ فی عمر جو بھی نماز شب پڑھتا ہے خداوند عالم اس کی عمر کو طولانی کر دیتا ہے ووسع علیہ معیشہ اور اس کی روزمرہ کی زندگی میں وسعت اور برکت عطا کر دیتا ہے خداوند عالم ہے نا وہ بولتا ہے تو برکت والی گفتگو اس کا ایک ایک جملہ قیمتی ہو جاتا ہے وہ کچھ لکھتا ہے تو اس کے قلم میں اتنا دم ہو جاتا ہے اتنا پاور آ جاتا ہے کہ ہر آدمی اسے پڑھنے کی خواہش کرتا ہے تو ٹوٹل روزمرہ کی زندگی میں خداوند عالم برکت عطا کرتا ہے پھر امام آگے بڑھ کر فرماتے ہیں عربی میں بھی وہ عبارت میں نے نوٹ کیا ہے لیکن صرف ترجمہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ جس گھر میں نماز شب ادا کی جاتی ہے جہاں پر نماز شب پڑھی جاتی ہے اس گھر کے بارے میں امام فرماتے ہیں آٹھویں امام کے وہ گھر آسمان والوں کے لیے ویسے ہی چمکتا ہے جیسے زمین والوں کے لیے ستارے چمکتے ہیں ہم ستارے دیکھ کر تعجب کرتے ہیں کیسے ستارے چمک رہے ہیں تو جو آسمان میں موجود مخلوقات ہیں فرشتے ہیں ملائک ہیں ان سب کے لیے زمین کے وہ گھر چمکیں گے ستاروں کی مانند جہاں پر نماز شب ادا کی جاتی ہے اسی طریقے سے بحار الانوار جلد نمبر 87 پیج نمبر 161 میں رسول خدا سے ایک اور حدیث ہے جس میں نماز شب کے آثار اور برکات انہوں نے بیان کی ہیں تو اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ پیغمبر فرماتے ہیں خدا کی خوشنودی کا سبب ہے نماز شب سے خدا بند عالم خوش ہوتا ہے اور اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے اسی طریقے سے فرشتوں سے دوستی کا ذریعہ ہے یہ نماز شب انبیاء سے قربت کا ذریعہ ہے قربت کا سبب ہے انبیاء سے انسان قریب ہوتا ہے اسی طریقے سے نماز شب ایمان کی حفاظت کا وسیلہ ہے آج کے دور میں ایمان کی حفاظت کرنا ایک بہت بڑا سخت مرحلہ ہے ہر دور میں لیکن خصوصاً اس دور میں جہاں پر ہم زندگی بسر کر رہے ہیں جو ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے بات بات میں لمحہ لمحہ خطرہ رہتا ہے انسان کے منحرف ہونے کا بگڑ جانے کا راہ راست سے ہٹ جانے کا تو ایسے موقع پر بہترین چیز جو انسان کے ایمان کو بچا سکتی ہے وہ نماز شب ہے پھر پیغمبر فرماتے ہیں شیطان سے نفرت کا سبب ہے یعنی شیطان انسان سے دور ہو جاتا ہے نماز شب کی وجہ سے دشمن کے مقابلے میں اسلحہ ہے انسان اسلحہ جو دفاع کے لیے رکھتا ہے ویپن تو اس کے بارے میں پیغمبر فرماتے ہیں کہ بہترین اسلحہ انسان کے لیے دشمن سے بچنے کا نماز شب ہے جو دشمن بہرحال اپنے اندرونی بھی دشمن ہوتے ہیں بیرونی بھی دشمن ہوتے ہیں کسی کے لیے جادو کی پریشانی ہے کوئی سوچتا ہے کہ فلاں اس نے میرے اوپر یہ کرا دیا وہ عمل کرا دیا تو اس کی حفاظت کا بہترین ذریعہ نماز شب ہے اور اعمال اور دعاؤں کی قبولیت کا سبب ہے انسان
हर आन दुआओं की कबूलियत का इंतज़ार करता है। पैगंबर फरमाते हैं कि जो वाकई सिद्क नीयत से नमाज शब अदा करता है उसकी दुआ कबूल होती है, दुआओं की कबूलियत का राज है। और एक फ़ायदा मलकुल मौत के लिए सिफारिश है यह नमाज शब कि रूह कब्ज़ होते वक्त आसानी से रूह कब्ज़ की जाए। बहुत सख्त मरहला होता है एक गुनाहगार के लिए। मैंने बारहा अर्ज किया है, रिवायत में मिलता है कि अगर एक गुनाहगार दुनिया से जाता है तो उसकी रूह कब्ज़ होते वक्त उसे वैसे ही महसूस होता है जैसे एक जिंदा बकरी के जिस्म से खाल उतार ली जाती है। कितना तड़पता है वो जानवर, वो कोई भी एक बकरी वगैरह, कितनी उसे तकलीफ़ होती है, उससे ज़्यादा तकलीफ़ एक गुनाहगार की रूह कब्ज़ होते वक्त होती है। पैगंबर फरमाते हैं कि अगर कोई इंसान नमाज शब का पाबंद है तो रूह जो आसानी से कब्ज़ होती है उसका सबब बनती है। और नमाज शब कब्र का चिराग है कि इंसान कब्र में चला जाता है तो तन्हा हो जाता है, सब उसे साथ छोड़ देते हैं, कोई उसके साथ नहीं आता। तारीक घर है, एक अंधेरे वाला मकान है, लेकिन अगर नमाज शब का पाबंद इंसान रहा अपनी ज़िंदगी में तो उसके लिए चिराग बनकर वह नमाज शब हिफाजत करेगी, नूर देगी। और इसी तरीके से फिर पैगंबर फरमाते हैं नकीर व मुनकिर का जवाब है नमाज शब जो है, खुद नकीर व मुनकिर जो सवाल करते हैं उनके सवालों का जवाब है। और आखिरी फ़ायदा आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूँ, वो दोस्त है जो कब्र से लेकर क़यामत तक इंसान के साथ रहेगा। नमाज शब अगर पाबंद हो जाए आदमी तो एक दोस्त बनकर जहाँ पर कोई नहीं आता वहाँ नमाज शब उसका दोस्त बनकर उसके साथ आती है। खुदा वंदे आलम की बारगाह में दुआ है, खुदा वंदे आलम हम सबको वाजिबात के साथ साथ मुस्तहबात बिलखुसूस नमाज शब अदा करने की तौफीक अता फरमाए।